قربان ہونے والوں کی داستان ہے. اللہ کو پالو، اللہ کو پالو، اللہ کو پالو. حضرت خبیب رضی اللہ عنہ قریش نے پکڑ لیا، سولی پہ چڑھانے لگے، 40 نیزے باز اور کھجور کے اوپر لٹکایا ہوا، نیزے اٹھے تو اس وقت میں شیر کہے، وقد خيرون الكفر والموت دونه وقد حملت عيناي من غير مجزعي وما بي حضار الموت اني لميت ولكن حضاري جحم نار ملفعي ولست بمبد للعدو تخشعا ولا جزعا اني الى الله مرجعي فذا العرش صبرني على ما جراد بي فقد قطعوا لحمي وقد عاصمت معي. ارے شعر و شاعری سکون کے ساتھ ہوتی، ویسے نہیں ہوتی. 40 نیزے نظر آ رہے ہیں اور خبیب نیزے پر کہہ رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم کافر بن جاؤ تو تیری جان بخشی کر دیں گے، پر میں کہہ رہا ہوں موت کو گلے لگانا کفر کو گلے لگانے سے زیادہ آسان ہے. اے میرے رب، یہ میرے ٹکڑے ٹکڑے کرنے والے ہیں، ایک مجھے صبر دینا، ایک میرا حوصلہ نہ چھیننا، میں تیرے نام پہ مرنے لگا ہوں. جب وہ نیزے اٹھائے تو ان کا منہ تھا قبلے کی طرف، تو ابو سفیان کہنے لگے ہو اس کا منہ قبلے سے ہٹاؤ، قبلے کی طرف پیٹ کر دو جیسے میری پیٹ. اب کھجور کا تنا ایسے گاڑا ہوا تھا تو اس کو ہلا کر یوں کیا، اور اس حرکت میں جب موت کی دستک سن رہے ہیں پھر دو شیر کہے، ما ان ابالی حین اقتل مسلما الا جنب کان للہ مسرعی وذلک فی ذات الالہ وان یشا یبارک علی اوصال شلو ممزعی. ابو سفیان تو کی جان دا بے، میرا رب صرف قبلے والے پاس سے پاگل، تو کیا سمجھتا ہے میرا رب صرف قبلے والے پاس سے. ارے اینما تولوا فثم وجه اللہ، ارے جدھر میں منہ کروں گا میرا اللہ میرے سامنے ہوگا، میں آگے دیکھوں میرا اللہ، میں پیچھے دیکھوں میرا اللہ، میں دائیں دیکھوں میرا اللہ، میں بائیں دیکھوں میرا، میں اپنے اندر دیکھوں میری رگ رگ میں اللہ ہے، میری بوٹی بوٹی میں اللہ ہے، میرے خون کے قطرے قطرے میں اللہ ہے، میرے رونگٹے روئیں روئیں میں اللہ ہے، میرے کھال بال میں اللہ ہے، میرا اللہ پتوں میں اپنی قدرت دکھا رہا، ذرات میں اللہ اللہ، پہاڑوں کی چوٹیوں پہ اللہ اللہ، دریا کی موجوں میں اللہ اللہ، سمندر کے بلبلوں طغیانیوں میں اللہ اللہ، سورج کی ایک ایک شعاع میں اللہ اللہ، چاند کی ایک ایک کرن میں اللہ اللہ، تاروں کی جھلملاہٹ میں اللہ اللہ، اب پھیلے ہوئے آسمان کی وسعتوں میں اللہ اللہ، دھرتی پر، آکاش پر، صحراؤں پر، دریاؤں پر، میدانوں پر، پہاڑوں پر، جنگلوں میں اللہ ہی اللہ ہے. چل کر میرا منہ مشرق کی طرف، میرا اللہ سامنے، پھیر دے مغرب کی طرف، میرا اللہ سامنے، پھیر دے شمال کی طرف، میرا اللہ سامنے، پھیر دے جنوب کی طرف، میرا اللہ سامنے، کر دے زمین کی طرف، میرا اللہ سامنے، کر مجھے جدھر منہ کر کے مارو گے میرا اللہ میرے سامنے ہے. اور وہ چاہے گا تو بوٹی بوٹی میں برکت دے گا. جو ان نیزوں کی انیاں یہاں لگی آخری بار، اے میرے رب، میرے حبیب، میرے نبی کو میرا سلام پہنچا، میرے نبی کو میرا سلام. کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہت، کبھی ہم بھی تم میں بھی راحت، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، کبھی اللہ سے بڑی یاری ہوتی تھی. خبیب، اے اللہ میرے نبی کو میرا سلام پہنچا. ایک دم جبریل مسجد نبوی میں اترے، آپ مسجد میں تشریف فرما تھے، گھر میں نہیں تھے، مسجد میں تھے، تو یا رسول اللہ خبیب آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں، انہیں قریش نے قتل کیا. میرے نبی نے کہا، علیک السلام یا خبیب، علیک السلام یا خبیب، علیک السلام یا خبیب، خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے، خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے، خبیب تیرا نبی بھی تجھے سلام پیش کرتا ہے. ارے میرے بھائیو بہنوں، ارے ایسے مرو کہ اللہ کے نبی کے سلام آئیں، ایسے نہ مرو کہ زمین آسمان کہیں جان چھوٹی دفع ہو گیا، ایسے مرو کہ زمین بھی روئے آسمان بھی روئے.